नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलीलिन व अरसल अलैहिम तयरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जीलिन फ़जअलहुम कअस्फ़िम मअकूल आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। टॉप उर्दू पॉइंट के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान कारी मोहम्मद बिलाल मदनी। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की किस्त नंबर 22 से आज हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। तज़किरा हज़रत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उसका हिस्सा नंबर 3 से इंशाअल्लाह ताला आज हम आपका तज़किरा खैर करेंगे। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वालिदैन के साथ मोहब्बत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा आप इरशाद फरमाते हैं कि सबसे पहले जिसने काबतुल्लाह को सोने से आरास्ता किया वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप हैं। उससे पहले कभी भी काबतुल्लाह को सोने से आरास्ता नहीं किया गया। आज हम देखते हैं कि काबतुल्लाह का दरवाज़ा सोने का है, उसके ऊपर जो गलाफ चढ़ाया जाता है, उसके ऊपर जो लिखाई होती है वो सोने की है। ये सबसे पहले जो काम जिसने किया उनका नाम हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप वो हैं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी ज़िंदगी के अजीम वाक़यात में से एक वाक़या फ़ील है। ये कुछ इस तरह से है कि अबरहा अपना लश्कर लेकर बैतुल्लाह शरीफ पर चढ़ाई की। हबशा के बादशाह उसको फतह हासिल हुई मुल्क यमन में। उसने अरबाद को अपना गवर्नर बनाया और अबरहा को उसने उसका नायब मुकर्रर कर दिया। इन दोनों में इक़्तिदार हसूल की कशमकश के लिए जंग शुरू हो गई। बढ़ता गया आखिरकार ये इस नतीजे पर पहुँचे कि दोनों के लश्कर सामने आ गए। एक तरफ लश्कर अरबाद का है, दूसरी तरफ लश्कर अबरहा का है। इन दोनों ने आपस में ये मशवरा किया कि इतनी बड़ी फ़ौज को हमने आपस में लड़ाना है, उधर से भी फ़ौजी मरेंगे, इधर से भी फ़ौजी मरेंगे, लिहाजा ऐसे करते हैं हम दोनों आपस में कुश्ती कर लेते हैं। जो भी हार जाता है उसका सर कलम कर दिया जाएगा। इसमें जो अरबात है उसको शिकस्त हुई, अबरहा ने उसका सर कलम कर दिया, तन से जुदा कर दिया। अबरहा ने अब किया क्या कि उसने जब यमन में उसको इक़्तिदार मिल गया तो उसने काबतुल्लाह के मुकाबले में मकाम सना पर एक खूबसूरत कलीसा तमीर किया कि लोग जो यहाँ से इतनी दूर जाते हैं काबतुल्लाह की ज़ियारत के लिए, वहाँ पर जाकर हज करते हैं, हज बैतुल्लाह करते हैं, उम्रा करते हैं, वो लोग यहाँ पर इस शाहकार को देखकर उसको भूल जाएंगे। जब यहाँ पर बनु कनाना के कबीले को पता चला, इधर अहले अरब को भी पता चला, बनु कनाना के कबीले के एक आदमी वहाँ पर गया। वहाँ पर जाकर उसने उस कनीसा के ऊपर या तो उसने अपनी हाजत जो की कज़ाए हाजत उसको मल कर आ गया, या तो उसने उस कनीसा को जला दिया। अबरहा बहुत गुस्से में आया। उसने कहा कि मुसलमानों के इस घर को मैंने अब जला देना है, मैंने उसके साथ मुकाबला करना है। उसने एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर काबतुल्लाह की चढ़ाई पर सफ़र शुरू कर दिया। रस्ते के अंदर उसको एक मुकाम पर यमन के लोग मिले।
ज़ुल्फ़िर उसका एक बहुत बड़ा लश्कर था, उस लश्कर के साथ उसकी जंग हुई, इसमें ज़ुल्फ़िर हार गया। जब उसको कैद करके अबरहा के सामने पेश किया गया, अबरहा उसका सर तन से जुदा करने लगा, तो उसने अबरहा से कहा मुझे साथ ले जाओ, मेरे जो साथी हैं वो तुम्हारे साथ चलेंगे, रास्ते में हम तुम्हारे लिए अच्छे रहेंगे, रास्ता हम तुमको बताते चलेंगे, तुम्हारे लिए परेशानी नहीं बनेगी। अबरहा ने कहा ठीक है यार चलो जाने दो। जब चलता चलता रास्ते के अंदर बनी खशमी के इलाके से गुजरा, वहां पर नुफैल बिन हबीब खशमी जो अरब कबाइल के साथ था, उसके साथ जंग हुई, वो भी इसके मुकाबले में हार गया, उसको भी शिकस्त हुई, उसको भी कैद करके उसके सामने पेश किया गया। उसने उसके सामने हाथ जोड़े, उसने कहा मुझे ना मारो, मुझे अपने साथ ले जाओ, मेरा कबीला भी तुम्हारे साथ है। हत्ता के लोग उसके साथ मिलते गए। उधर मक्का के अंदर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको खबर मिली, अहले मक्का अहले कुरैश को खबर मिली कि अबरहा इस अल्लाह के घर पर हमला करने वाला है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप कुरैश को लेकर जबल सुबैर पर पहुँचे। आपके माथे मुबारक से नूर मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी निकली जबल अबू सुबैर से, जो सीधी अल्लाह के घर खाना काबा पर गई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने कुरैश से कहा घबराना नहीं है, आपने परेशान नहीं होना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारे हिस्से में फ़तह लिख दी है। सुभान अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके हिस्से में फ़तह लिख दी कि अबरहा जो मर्जी करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अब हमारे हिस्से में फ़तह लिख दी है। जब अबरहा के वो इतना बड़ा लश्कर इधर काबातुल्लाह के करीब आकर उन्होंने पड़ाव किया तो उन्होंने तमाम लोगों के जो ऊँट थे, सारे ऊँट उसने इकट्ठे कर लिए, कैद कर लिए। इसमें हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके भी 200 ऊँट थे। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके पास अबरहा ने एक कासद भेजा, अल-हुमैरी नाम का। कासद ने आकर हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपसे बातचीत की कि हम तुम्हारे साथ जंग नहीं करने आए, हमारा तुमसे कोई वास्ता नहीं, हमने बस अल्लाह के इस घर को तौबा नौज़बिल्लाह शहीद करना है, मुनहिदम करना है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने कहा कि अल्लाह के इस हुर्मत वाले घर को आप गिराएंगे? उन्होंने कहा, अबरहा ने कहा है हमने गिराना ही गिराना है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने फरमाया ये जिसका घर है वो ही इसकी हिफाजत फरमाएगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप जब ये बात की, उसने कहा चलिए फिर अबरहा के साथ मेरे साथ चले, अबरहा के पास चलते हैं। जब अबरहा उसके पास हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप पहुँचे तो आपके माथा मुबारक से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नूर पाक जगमग कर रहा था। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको जब अबरहा ने देखा तो जल्दी से उठकर खड़ा हो गया। ये देखे एक बादशाह है, बादशाह हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे पर नज़र पड़ती है तो वह जल्दी से उठ जाता है। उठकर उसने हाथ मिलाया। हाथ मिलाने के बाद वो वहाँ पर बैठा नहीं, एक साइड पर कलीन पर बैठ गया। आपस में बातचीत हुई। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाने लगे कि मेरे तुम्हारे पास 200 ऊँट है, वो मुझे वापस करें। उसने कहा आप जब तशरीफ़ लाए मैंने आपके चेहरे पर जलालत देखी। मैंने कहा अहले अरब के मक्के के सरदारों में से सरदार आए हैं, मेरे साथ बातचीत करेंगे, मेरे आगे गिड़गिड़ाएंगे, मेरे आगे रोएंगे कि हमारे इस इबादत वाले घर को ना गिराओ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप मुस्कुराए। आपने मुस्कुरा कर फरमाया ये तुम क्या बात कर रहे हो, ये जिसका घर है वो ही इसकी हिफाजत करेगा। उसने कहा किसका घर है? आपने फरमाया ये हमारे खुदा का घर है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का घर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी हिफाजत फरमाएगा। मेरे जो तुम्हारे पास 200 ऊँट है ना वो मुझे वापस कर दो। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपने अपने 200 ऊँट लिए वापस आ गए। अबरहा ने अब अगले दिन किया गया, उसके पास 14 हाथी थे।
13 ہاتھی اور 14واں ہاتھی اس کے پاس وہ تھا جس کا نام محمود تھا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ جب آ گئے، اگلے دن اس نے چڑھائی کے ارادے سے چڑھائی کی کہ میں اب مکہ کعبۃ اللہ کے اوپر چڑھائی کر کے اس کو گراتا ہوں۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے تمام جتنے بھی مکے والے تھے ان سے کہا تم غاروں میں چلے جاؤ، پہاڑوں پہ چڑھ جاؤ، لیکن ادھر نیچے نہیں آپ نے رہنا۔ تمام کے تمام لوگ جو تھے مکہ کے رہنے والے وہ پہاڑوں پر چڑھ گئے، کئی غاروں میں جا کر چھپ گئے۔ مطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ چند آدمیوں کو لے کر آپ بیت اللہ میں آ جاتے ہیں۔ بیت اللہ میں آ کر کعبے کے غلاف کو پکڑتے ہیں، پکڑ کر رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ایک بندہ اپنے کجاوے کی حفاظت کرتا ہے، مولا تو اپنے گھر کی حفاظت فرما، ایسا نہ ہو کہ ان کی صلیب تیرے گھر پر غالب آ جائیں، مولا یہاں پر نصب کر دی جائیں، اگر تو ان کو اور ہمارے قبیلہ کو آزاد چھوڑنے والا ہے تو وہ کر جو تیری رضا ہے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے یہ دعا مانگی اور حرم شریف میں ہی رہے، باقی لوگوں سے کہا آپ چلے جاؤ، پہاڑوں پہ چلے جاؤ۔ اگلے دن ابرہہ نے مکے پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا اور اس کے ساتھ جو ہاتھی جس کا نام محمود تھا، اس محمود ہاتھی کے کان میں نفیل بن حبیب نے آ کر بولا، وہ آ کر کہنے لگا اے ہاتھی محمود بیٹھ جا، یا جدھر سے آیا ہے واپس چلا جا، کیونکہ تو نہیں جانتا یہ اللہ رب العالمین کا حرمت والا شہر ہے۔ جب اس ہاتھی کے کان میں نفیل بن حبیب نے یہ بات کی تو سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ محمود ہاتھی وہاں پر بیٹھ گیا، انہوں نے اس کو بہت سے تبرسے مارے، اس کو نیزے لگائے، لیکن وہ محمود نامی ہاتھی وہاں سے اٹھا نہیں۔ جب اس کو ملک شام یا یمن کی طرف اس کا منہ کیا جاتا تو بھاگتا، جب اس کا چہرہ حرم بیت اللہ کی طرف کیا جاتا تو بیٹھ جاتا۔ تمام کے تمام ہاتھی چلے گئے، یہ بیٹھا رہا۔ پھر ہوا کیا کہ اللہ رب العالمین نے جو قرآن کے اندر ارشاد فرمایا ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اللہ رب العالمین نے پھر جدہ سے سمندر کی طرف سے رب العالمین نے سفید رنگ کے سنہری چونچ سیاہ سروں والے پرندوں کا ایک غول بھیجا، ان کے پاؤں میں بھی کنکریاں ہیں، ایک دائیں پاؤں میں ایک بائیں پاؤں میں بھی کنکر ہے، ایک ان کے چونچ میں بھی کنکر ہے، وہ جس کے اوپر آ کر لگتی وہ وہاں پر ہی مر جاتا، یہاں پر سر پر کنکر لگتی اور نیچے سے نکل جاتی۔ اللہ اکبر، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ کے گھر پر حملہ کیا، اللہ رب العالمین نے ان کو اس کی سزا دی، وہ تمام کے تمام مر گئے۔ حضرات محترم، اللہ رب العالمین کا عذاب ان پر آیا۔ ابرہہ کے لشکر کے ساتھ جو 13 ہاتھی تھے وہ سب کے سب مر گئے سوائے محمود کے۔ محمود نے عزت کی، حرمت والے شہر کی، اس برکت والے شہر کی۔ پتہ چلا جو جانور بھی اس شہر کی حرمت بجا لاتا ہے، اس شہر کی جو عزت کرتا ہے، اللہ رب العالمین اس کو بھی زندگی عطا فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرات محترم، ابرہہ کی حالت بھی بڑی عجیب ہو گئی۔ جب اس کو بھی پتھر لگا، اس کے جسم سے پیپ نکلنی شروع ہو گئی۔ جب لوگ اس کو اٹھا کر ملک یمن میں لے گئے، وہاں پر سیرت نگاروں نے لکھا چھوٹے سے چوزے جتنا رہ گیا تھا، اتنا چھوٹا اس کا جسم ہو گیا، اس کا دل پھٹ گیا، اس کا جگر پھٹ گیا، اس کے جسم سے اتنی بدبو آتی تھی، کوئی اس کے پاس نہیں بیٹھتا تھا، کوئی اس کے پاس نہیں آتا تھا۔ یہ واقعہ یکم محرم الحرام کو ہوا حضرات محترم، اور جب یہ واقعہ ہوا تو ذوالقرنین کو 800 سال گزر چکے تھے۔ اس وقت نوشیروان کی حکومت تھی جس کے اقتدار کو 40 سال گزر گئے تھے۔ حضرت کعب بن لبی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جد اعلیٰ تھے، ان کے وصال کو 439 سال گزر چکے تھے، اور سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے اس وقت حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی عمر مبارک 100 سال سے اوپر تھی۔ اسی سال سے عرب شریف میں یہ جو چاند کی تاریخ کا جو سلسلہ ہے اسی سال سے شروع ہوا، یکم محرم الحرام سے چاند کی تاریخوں کا
کہ یکم محرم جب ہوگی اس دن نیا سال ہوگا۔ یہی مبارک سال تھا جس سال تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی آمد ہوئی اس دنیا کے اندر۔ حضرات محترم حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا وصال مبارک کچھ یوں ہے کہ سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہا جب آپ کا وصال ہوا تو حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے بہت محبت کے ساتھ رہتے تھے، بہت شفقت کے ساتھ رہتے تھے۔ پہلے سے بھی زیادہ محبت میرے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے آپ کے دادا جان فرماتے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتے رہنا، ہر وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس رہنا۔ جس وقت کوئی بھی حضرت عبد المطلب کے پاس نہیں جاتا تھا اس وقت بھی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دادا جان کے پاس چلے جایا کرتے تھے۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو کبھی بھی نہ جھڑکتے، کبھی آپ کو اپنے سے دور نہ کرتے۔ حضرات محترم حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ اپنے بیٹوں سے فرماتے تھے، کیا میرے پیارے بیٹو اس بچے کو اپنے ساتھ رکھا کرو، یہ وہ مبارک بچہ ہے کہ جس کو اللہ رب العالمین نبوت عطا فرمائے گا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ یہ وہ مبارک بچہ ہے جو یہودی لوگ کہتے ہیں کہ یہ مبارک بچہ نبی ہوگا۔ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ ایک دن میرے پاس کچھ لوگ آئے، آ کر کہتے ہیں کہ اس مبارک بچے کے قدم یعنی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم مبارک، آپ بچپن کی عمر میں ہیں، ان کے قدم مبارک جو مقام ابراہیم ہے جس پر حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام آپ کے قدم مبارک ہیں، لوگ کہتے ہیں یہ قدم ان قدموں سے مشابہت رکھتے ہیں، اس کی مشابہت رکھتے ہیں۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو بچہ ہے ایک دن اللہ رب العالمین اس سے اعلان نبوت فرمائے گا، یہ بچہ نبی ہے۔ حضرات محترم حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی عمر مبارک 120 سال یا 111 سال یا 130 سال کی عمر میں آپ اس دنیا سے پردہ فرمایا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اور آپ کو مقام حجون میں اپنے جد اعلیٰ حضرت قصا کے ساتھ پہلو میں دفن کیا گیا۔ اور حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں جب حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ آپ کا تابوت مبارک لے کر جایا جا رہا تھا تو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس تابوت کے ساتھ جا رہے تھے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے آنکھوں میں آنسو تھے، میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رو رہے تھے۔ حضرات محترم حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے جو سب سے پہلے کام شروع کیا تو اس کام کو میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں چھوڑا، وہ یہ کام ہے کہ سب سے پہلے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے غار حرا میں عبادت فرمائی۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی غار حرا میں جا کر عبادت فرمائی اور تلقین فرماتے رہے کہ غار حرا میں جایا کرو، وہاں پر جا کر اللہ رب العالمین کی عبادت فرمایا کرو۔ اور حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے سب سے پہلے کعبۃ اللہ کے دروازے کو سونے سے مزین کیا۔ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس اپنے دادا جان کی اس سنت کو چھوڑا نہیں، کعبۃ اللہ کے دروازے کو سونے کے ساتھ مزین رکھا۔ کعبۃ اللہ کے گرد 7 جو چکر ہیں، جو طواف کے 7 چکر ہیں، وہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے متعین فرمائے۔ اس سے پہلے متعین نہیں تھے، جتنے بھی لوگ چکر لگاتے کوئی 1 لگاتا، کوئی 2 لگاتا، کوئی 11، کوئی 10، زیادہ سے زیادہ لگا لیتا، لیکن حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے 7 چکر متعین فرمائے اور اس دن سے یہ تعداد متعین ہے۔ آج بھی جو لوگ طواف کعبہ کرتے ہیں وہ 7 ہی چکر لگاتے ہیں۔ انسانی جان کی دیت پہلے 10 اونٹ تھی، حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے 100 اونٹ دیت مقرر کی، آج بھی 100 اونٹ دیت ہے۔ حاجیوں کو آب زمزم پلانے کا بندوبست سب سے پہلے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے کیا، آج تک حاجیوں کو پانی پلانے کا بندوبست جا رہا ہے۔ اور زمین سے نکلنے والے جتنے بھی خزانے ہیں اس سے خمس اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینے کا رواج حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے رکھا۔ آج بھی زمین سے نکلنے والے جواہرات ہیں اس میں سے جو خمس ہے وہ اللہ رب العالمین کی راہ میں لوگ دیتے ہیں۔ یہ حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی سنت مبارکہ ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اولاد پر باپ کی جو منکوحات ہیں یعنی جو ان کی دوسری مائیں ہیں ان کے ساتھ شادی منع فرمائی۔
آج تک اسی طرح ہے کہ اپنے باپ کی منکوحات کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی جو جتنی بھی سنتیں تھیں، اولیات حضرت سیدنا عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے ان کو جاری رکھا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین کے ساتھ محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ دعا ہے عالم اسلام اور ملک پاکستان کو اللہ رب العالمین اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔